अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आज सबसे पहले मैं एक्सरसाइज करवाऊंगी। मेरी ज़्यादा से ज़्यादा आज कोशिश ये है कि चाहे थोड़ी सी लंबी आज क्लास हो, क्योंकि फिर टाइम नहीं मिलता, किसी दिन ज़्यादा किसी दिन कम। मेरे साथ मैनेज कीजिए ज़रा थोड़े दिन, क्योंकि बच्चों की ज़रा मेरी छुट्टियां अभी तक उनका रिजल्ट एक का आ गया है, दूसरे का नहीं आया, तो मंडे से ही रेगुलर होंगी ये लोग भी। अच्छा, हम वर्ब्स पे बात कर रहे थे और वर्ब्स पे अब हम कर रहे थे फेल माजी को, क्योंकि टेंसेस हमें पता है कि 3 होते हैं, लेकिन इसके अंदर फेल माजी और फेल मजारे होता है। फेल माजी के अंदर तो पास्ट टेंस पाया जाता है, जब इसके अंदर 2 टेंस पाए जाते हैं जो कि प्रेजेंट है और फ्यूचर है, वो इन दोनों के अंदर पाया जाता है। ठीक है, फिर मजारे में ही उसका मीनिंग आता है में भी और होंगे भी, विल का भी मीनिंग। अब पास्ट में हम फेल माजी कर रहे हैं, फेल माजी सलासी मुजर्रद, सलासी मुजर्रद फेल माजी, क्योंकि हर हरफी जो एक वर्ड बना होता है 3 हरफी मादे पे मुश्तमिल होता है। हर लफ्ज, ज्यादातर 99% कर लें, ठीक है, 3 हरफी मादे पे मुश्तमिल होता है, जिसमें 1% होता है जो 4 हरफी मादा होता है, उसे रबाई मुजर्रद कहते हैं। लेकिन सलासी मुजर्रद 3 हर्फ का एक वर्ड होता है, और असली रूट वर्ड जिसे बोलते हैं मादा, यानी उसको रूट वर्ड बोला जाता है। जब भी हम एक आप लोगों का पेपर भी आता होगा कि इसमें से रूट वर्ड तलाश कीजिए, इसका रूट वर्ड दीजिए। रूट वर्ड ये एक ऐसी चीज है कि जिससे हम, एक डिक्शनरी है जैसे कुरान डिक्शनरी उसे बोला जाता है, आगे आपके काम आएगी, लेके रखिए। कुरान डिक्शनरी ऐसी होती है, मैं आपको दिखा देती हूँ कैसी होती है। मैम आवाज नहीं आ रही मैम। जब आप करेंगी तो आपको आगे आगे मजीद और बुक्स का पता चलेगा, लेकिन ये है कुरान डिक्शनरी, ठीक है। और ये जो राइटर है वो लुत्फुर रहमान है, ये कुरान डिक्शनरी है। इसके अंदर जब भी हमने कोई भी मादा देखना हो, जैसे कि हमने देखना है, ये देखें 3 हरफी मादा सालामा, इसके ऊपर क्या सिर्फ हमें मादा निकलना चाहिए। कोई भी वर्ड है, कोई भी ऐसा वर्ड है जिसको हमने तलाश करना है कि ये क्या है, ये किस पैटर्न पे है, उसका हम असली मादा रूट वर्ड तलाश करते हैं, उसको हम डिक्शनरी में सर्च करते हैं, वहां पे हमें उसका सारा, उसकी मीनिंग और हर चीज निकल आती है हमारे पास कि यहाँ पर ये मीनिंग दे रहा है। 3 हरफी मादे पे मुश्तमिल होता है। फेल का सीगा फ़ाआला, इसके 3 वजन होते हैं, फ़ाइला और फ़ाउला, ठीक है। ये 3 वजन होते हैं, और मैंने ये भी बताया कि इस पे लाजिम और मोतदी दोनों बनते हैं, इस पे भी लाजिम और मोतदी दोनों बनते हैं। जैसे जिसे मफूल, मोतदी वो अफाल होते हैं जिससे मफूल की जरूरत हो, लाजिम वो होते हैं जो फेल फाइल में बात कंप्लीट हो जाती है। इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ लाजिम बनता है, मोतदी अफाल नहीं आते हैं फाउला के वजन पे, जो इस पैटर्न पे जो भी वर्ड बने हो, ठीक है। अब इस पे कोई भी वर्ड हो, जितने भी आपको नजर आए, अगर इस पैटर्न पे बने हैं, उसके ऊपर जबर है, इस पैटर्न पे बने हैं, आइन के नीचे जेर है, या इस पैटर्न पे बने हैं, तो दोनों लाजिम मोतदी की तरफ जा सकते हैं। उसे मफूल की भी जरूरत हो सकती है, या वो लाजिम पे ही खत्म हो रहे हो, लेकिन फाउला का वजन लाजिम के लिए। अच्छा, ये हमारी फिर दोबारा रिपीट, यानी पिछला वर्ड था जो मैंने आपको दोबारा करवाया था। हमारी जो गर्दान है फेले माजी की, फेले माजी मारूफ की गर्दान, हेलो।
اچھا، فعل ماضی معروف کی گردان میں نے آپ کو کروائی تھی، اس کے اندر ہماری فاعلی ضمیر چھپی ہوئی، فاعلی ضمیر چھپی ہوئی یعنی کہ متصل موجود ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایک منفصل ہوتی ہے الگ، وہ مبتدا کی شکل میں ہوتی ہے. منفصل جو ہے مبتدا کی شکل میں، اور متصل فعل ماضی کے پورے 14 صیغوں کی شکل میں موجود ہوتی ہے. اب یہ جو فعل ماضی کے ہم نے یہ جو 14 صیغے کیے تھے، فعل ماضی کے میں نے یہ جو 14 صیغے کیے تھے، فعلا، فعلا، فعالو، فعالت، یہ بات یاد رکھیے، میں دوبارہ کروا رہی ہوں. تینوں صیغے زبر کے ساتھ ہیں، تینوں صیغے زبر کے ساتھ ہیں، تینوں صیغوں میں حرکت ہے، یہاں پہ بھی حرکت ہے، فعلتا، فعلتا، یہاں پہ بھی حرکت ہے. چھٹا صیغہ جب آتا ہے فعلنا، یہ لام ساکن ہوا ہمارا تیسرا. ٹھیک ہے، اس چھٹے صیغے کے بعد جو ہمارا 7واں صیغہ آئے گا، اس میں جو تیسرا حرف ہے ہمارا ساکن ملے گا، اور اس میں گردان چلے گی، جیسے کہ فعلتا، فعلتی اور فعلتو. ٹھیک ہے، آسما جی کی میں نے جوائننگ دی ہے، لیکن ابھی دیکھیں وہ ویٹ مانگ رہے ہیں، اللہ کرے جوائن ہو پائے وہ. چلے ٹھیک ہے، فعلتو اور لاسٹ میں فعلتما، فعلتم. اس چھٹے صیغے کے بعد آپ دیکھیں گی کہ یہ جو تیسرا کلمہ ہے ہمارا وہ ساکن ہے. ٹھیک ہے، یہ غلطی آپ آئندہ نہیں کرنی. ہمارا ظاہر، یہ غائب کے 2 صیغے ہیں، اسے کہتے ہیں غائب. اس کا پہلا صیغہ یہ، دوسرا، تیسرا، یہ فورتھ ہے. یہ ہے واحد مذکر کا غائب کا صیغہ، اسے کہتے ہیں واحد مونس کا غائب کا صیغہ. یہ پہلا اور چوتھا صیغہ جب بھی ہمارا فاعل ظاہر ہوگا تو ان 2 صیغوں کے ساتھ ہوگا، نتھنگ اور کسی کے ساتھ بھی ہمارا فاعل ظاہر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بات اب آپ نے دوبارہ میں بتا رہی ہوں کہ یہ بات یاد رکھنی ہے، پہلا اور چوتھا صیغہ. اور چوتھا صیغہ جب آپ اس طرح کچھ حرکت کریں گے نا، تو وہ ایک میری بہن نے کیا تھا، جنہوں نے ابھی ریسنٹلی جوائن کیا ہے، انہوں نے اس طریقے سے لکھ دیا تھا. انہوں نے ایسے، یہ صیغہ جو ہے 10th صیغہ آ جاتا ہے، 1 2 3 لام ساکن نے. یہ چھوٹی سی بات آپ نے یاد رکھنی ہے اور اس میں غلطی نہیں کرنی. ٹھیک ہے، ہماری یہ گردان میں نے آپ کو دوبارہ اس لیے کروائی، میں دوبارہ کروا دیتی ہوں. فعلتما، فعلتنا، فعلتنا. اس 6 صیغے کے بعد ہمارا تیسرا کلمہ ساکن ہی رہے گا، اور یہاں پر یہ تا، یہاں پر یہ تی، تما، تم، تنا، تو اور نا. یہ ہمیں بتا رہا ہے نا کہ یہاں پر ضمائر چھپی ہوئی ہیں، موجود ہیں، اس کے اندر کچھ نظر آ رہی ہیں، سوائے ان دونوں صیغوں کے اندر جس کے پہلے 3 پہ تو اعراب تھا. یہ تو ساکن ہے، ساکن کی کوئی ویلیو نہیں ہے اگر عربک ٹرم میں کروں، لیکن پھر بھی کیونکہ ایک ورڈ ہے، یہ تا جو ہے ظاہر کرتی ہے مونس کو، اور یہ مذکر کو ظاہر کر رہا ہے. تو کہنے کی بات ہے کہ اس کے اندر جو ضمائر چھپی ہوئی اسے کہتے ہیں مستتر. مستتر کہتے ہیں ضمائر چھپی ہوئی، اور ان مستتر ضمائر ان 2 کے ساتھ ہی فاعل ظاہر ہوتا ہے، ظاہر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ پیٹرن آپ نے یاد رکھیں. میں آپ کو کچھ جملے کرواتی ہوں. میں نے آپ کو فعل، فاعل اور مفعول کا بتایا. فعل کا ایک پیٹرن یہ ہے، جب بھی فاعل ہمارا، فعل، فاعل
اور بعض فعل ایسے ہوتے ہیں جسے مفعول کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, فعل ہمارا پہلا یا چوتھا سیگا ہوگا, جہاں اگر اس کا فاعل ضمیر میں ہے تو پھر پوری گردان لگ سکتی ہے, لیکن اگر فاعل ہمارا ظاہر ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ہر صورت مرفوع ہوگا. ٹھیک ہے, چھپی ہوئی ضمائر میں ہم فعل کی گردان لگائیں گے. ٹھیک ہے, اور مفعول کیا ہوگا, اگر وہ ضمائر ہے تو وہ ضمائر فعل کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گی. فاعل بعد میں آئے گا, فعل کے ساتھ ضمائر اٹیچ ہو جائے گی, مفعول کی جو ضمائر ہے. یا اگر وہ ظاہر ہوگا تو وہ ہر صورت نصب میں آئے گا. ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے یاد رکھنی کہ فعل کے ساتھ اگر فاعل ظاہر ہوگا پہلا اور چوتھا سیگا لگے گا, اور اگر ضمائر کی شکل میں ہوگا فاعل تو آلریڈی فعل کی جو پوری گردان ہے اسی کے اندر ہی ہوگا. لیکن اگر مفعول ضمائر کی صورت میں ہے تو اس کے ساتھ اٹیچ ہوگا, فعل کے ہر کسی بھی سیگے کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا. لیکن اگر وہ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ پہلا یا چوتھا سیگا ہے, مفعول نے اگر اٹیچ ہونا ہے کسی بھی ضمائر میں تو اس کے ساتھ اٹیچ ہوگا فعل کے ساتھ. اور اگر وہ مفعول ظاہر ہے تو وہ نسبی حالت میں ظاہر ہوگا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے آپ کے جملوں کے لیے. میں دوبارہ مفعول کے اوپر ایک کام کرنے کے بعد دو مفعول جو آتے ہیں ہمارے جملوں کے اندر اس پہ کام کروانا چاہ رہی ہوں. آج تھوڑا سا بس اس پہ پریکٹس کریں گے, پھر انشاءاللہ تعالی ہم مزارے پہ جائیں گے انشاءاللہ. لڑکی نے کھڑکی کھولی, کھولی یعنی فتح, فتح سے ہے فتح. یہاں پر لڑکی ہے بنت. ٹھیک ہے, اب مجھے یہ بتائیں کھڑکی ہے نافذہ. ٹھیک ہے, اب میں نے بتا دیا. اب ایک جملہ بنائیں جس کے اندر یہ ہے فعل کھولنا, کھولنے والا کون ہے, لڑکی ہے, تو یہ ہے فاعل جو کہ ظاہر ہے. یہ بات یاد رکھا کریں, ظاہر ہے. یہاں پر مفعول ہے کھڑکی, کیا کھولا ہے اس نے, کھڑکی کو کھولا ہے, یعنی جس پہ ایکشن ہو رہا ہے, اور وہ بھی ظاہر ہے. ٹھیک ہے, اب یہ جو مفعول فاعل ہمارا ظاہر ہے یہ مرفوع آئے گا, یہ جو مفعول ہمارا ظاہر ہے وہ نصب میں آئے گا. میم یہ ہوگا فتحت البنت نافذتا. یہ دیکھیں فا تا ہا, ہا کے اوپر بھی لگا فاتح ہا, ایسے تا ساکن ہے. پڑھنے کے لیے ہم کیا کریں گے, اس کے نیچے ایک زیر دے دیتے ہیں پڑھنے کے لیے, آگے نیچے پیچھے ورڈ کیونکہ وہ ال کے ساتھ اگر آئے گا فتحاتل بنتو, آگے بتائیے, ان نافذتا. نافذتا, یہ تا کے ساتھ تو اور تا, سمپل تھا. اب اس کو میں کہتی ہوں لڑکی تھی, اس کو میں بدلتی ہوں دو لڑکیاں. ایک ہی جملے کو کرتی ہوں میں, دو لڑکیاں. لڑکیوں نے دو کھڑکیاں کھولی, دو کھڑکیاں کھولی, کھولی کر لیں. چلیں بتائیں. میم فتحت ویری گڈ, وہی آئے گا فتحت بناتو نافذہ. فتحت بناتو البنتانی البنتانی. ویری گڈ. النافذتانا. نہیں میم یہ نہیں لگے گا. ہاں بولے, نافی النافذتینی نافی. رتینی. پھر دوبارہ دیکھ لیں. نافذ میم نافذتانی نافذہ تان ہی ہوگا. تو پھر مرفوع میں آ جائے گا نا نصب کے لیے, تو پھر مصنع کی ایک حالت منٹ یہ غیر عاقل ہے, اور نہیں, یہاں پہ غیر عاقل نہیں ہوگا, وہ جمع میں ہوتا ہے, دو ہیں. ایک کے لیے, دو کے لیے عاقل غیر عاقل نہیں ہوتا, جمع مکسر میں جائے تو ہوتا ہے. نوافذاتن جب آتا ہے نا اس میں, آپ نے بالکل ٹھیک بولا تھا, نافذتین.
ٹھیک ہے, کانفیڈنس کی کمی ہو گئی تھوڑی سی. نہیں بالکل ٹھیک بولا. اچھا, فتحت البنتانی النافذتانی. اب میرے پاس جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں وہ میرے پاس کریں گے, ذرا مجھے پتا چلے کون کون ہے میرے پاس. اچھا, بدر النساء جی ہیں, مصباح جی, ابصری جی ہیں. چلیں, اب آپ میں سے کوئی ایک ایک میرے ساتھ ایک ایک جملہ کرے گا. اب میں کہتی ہوں لڑکیوں کو چھوڑ کے میں اب مذکر پہ آتی ہوں. ابھی میں جمع مکسر نہیں کر رہی, انشاءاللہ تعالیٰ جب مرکب کریں گے تو اس کے پاس لے کر آؤں گی. ابھی مذکر اور مؤنث ہے سمپل. اب میں کہتی ہوں یہ زیادہ ہیں. استاد, استادوں نے اسکول کھولا. کھولا فتح, ٹھیک ہے, اسی کا ہے. اسکول کو کہتے مدرسہ, ٹھیک ہے. استاد معلم کہہ لیں, معلم. کھولا فتح سے یہ, ٹھیک ہے. اب آپ نے کرنا ہے, یہ ہمارا فعل ہے اور یہ استاد جو ہے ہماری جمع کے اندر ہے, اور جمع جو ہے وہ عاقل کی جمع ہے, جمع عاقل کی جمع ہے, اور ہمارا یہ جمع میں ہے, اور یہ فاعل ہے, اور یہ ہمارا مرفوع میں آنا ہے, اور اسکول جو ہے وہ ہمارا مفعول کی جگہ پر ہے, اور یہ نصب میں آئے گا. اب کریں. فتح الماء مدرسہ. فتح الماء مدرسہ. علماء, آپ نے اس کو جمع مکسر میں لے لیا نا, تو ہاں ہاں, معلمون بھی کہہ سکتے ہیں. معلم, معلم کہیں گے. معلم ہے نا, معلم ہے, معلمون. اچھا, ٹھیک ہے. المعلم. ہاں, فتح المعلمون. المعلمون. اب یہاں پہ ون لگا, سیگا ون لگے گا نا, وہ 1 اور 4 کے رول سے. ہاں, فتح فتح المعلم المعلمون. آگے المدرسہ. المدرسہ. ہاں, تو یہ نصب میں آ گیا نا مدرسہ. تا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب میں یہاں پر کہتی ہوں استاد کی جگہ استانیہ کرتی ہوں. استانیوں نے اسکول کھولا. فتح معلماتی. فتح نہیں آئے گا, استانیہ. ہاں ہاں ہاں, اب اس پہ 4 آئے گا. ہاں بتائیں. فتحت فتحت معلمات المعلماتی. المعلماتی مدرسہ. مدرسہ. اس کے نیچے زیر کیوں آئی, یہ کس حالت میں ہے؟ کیونکہ یہ مونس ہے اس لیے. نہیں, اس کے نیچے غلطی تھی, المعلمات. اچھا, میں نے کہا شاید آپ نے کہا ہے تو غلطی تھی, نکالنی چاہیے تھی. میں نے لکھ کے پھر کاٹ کے جلدی سے زیر ڈالی. یہ مرفوع ہے. ٹھیک ہے. المعلمات المدرسہ. اگر معلم یہاں پر آ جائیں, یعنی ہم اس کو وہاں پر لے آئیں, میں اس طرح کرتی ہوں, ٹھہریں, اس کو میں دوسری جگہ لے کر آتی ہوں, جملہ بدلتی ہوں. پہلے استانیہ تھی, اب 2 استانیوں نے اسکولوں کو کھولا. اسکولوں کو کھولا, ٹھیک ہے. فتح ہی ہے, فتح کھولنا. استانیہ ہے مونس میں, ٹھیک ہے. معلمتانی. یہ بھی 1-4 میں ہی آئے گا, 1-4 میں ہی آئے گا اسٹارٹ. جی جی, 1-4 میں ہی ہے نا. فورتھ میں یہ آئے گا فتح, مطلب وہ کلیہ 1-4 کے لاتے نا. فتحت المعلمتانی مدرسہ. ہاں, المعلمہ. یہ مرفوع, ٹھیک ہے. اب اسکولوں. اچھا, اب ہم نے معلمتانی میں اس کے نیچے زیر ہے, اوپر مرفوع ہے, تو یہ اس کی وجہ سے مثنى آتا ہے زیر کے ساتھ, تو اس وجہ سے یہ زیر ہے. یہ اس لیے زیر آنی ہے. کا سائن ہے مرفوع میں. ہاں, آنی کا سائن ہاں, مرفوع میں آنی کا یہ ساؤنڈ آتا ہے, اور حالت جا نصب رہے اور جر میں ہیں مرفوع. عینی کا ساؤنڈ آتا ہے. ہاں, ٹھیک ہے. تو یہاں
मरफू, बिल्कुल। अच्छा, हाँ, फतहातिल मदरसा मुअल्लिमातानी, नहीं मदारिस हो गए, जल्दी तिल ज्यादा हो गए। फतहा, और जब इसको अल मिलाना होता है उसके साथ जो, तो फिर वो जो होता है वो जेर आ ता जाता के है। नीचे से दी जाती है, लेकिन जैसे पहले 3 फतहतिल कलमों पे जबर मुअल्लिमा आएगी। तानी मदरसा, फतहातिल, ठीक है, फतहातिल मुअल्लिमातानी अल मदारिस। चलें, अब एक मैं करती हूँ। फातिमा जी, 1-4 वगैरह वो बोल रही, तो वो हम लेट ज्वाइन, वो क्या बोल रहे हैं? 1/4 ये कि अभी मैंने 14 सीखे बताए गर्दान के, जिसके अंदर पहला सीखा था फ़अला, फ़अला, ये दूसरा सीखा है फ़अलू, गर्दान पड़ी हुई है ना आपने ऐसी, और जी ये चौथा सीखा है फ़अलत। लत, ये तीनों कलमे पे फतहत, जब तक छठा कलमा नहीं आता, तीसरा कलमा साकिन हो जाता है छठे कलमे पे, फ़अलना, यहाँ पर तीसरा कलमा साकिन होता है। इसके बाद जितने भी हर्फ आते हैं उसमें लाम कलमा साकिन होगा। इसके अंदर भी फ़अलता, आलता, 3 कलमों पे जबर आती है, ठीक है। और हम, क्योंकि ये इसके अंदर जमाइर छुपी हुई होती हैं, मुस्ततिर इसे बोलते हैं, इसके साथ जब भी इसम जाहिर होता है तो पहला सीगा या ये चौथा, मुजक्कर के लिए ये सीगा, मोनस के लिए ये सीगा इस्तेमाल होता है, जबकि गैर आकिल की जमा के लिए भी यही सीगा इस्तेमाल होता है, चौथा। जी बात याद रखिएगा, ठीक है। ये मैंने पहले बताया था, एक पहला सीगा और चौथा सीगा, जैसे फ़अला और फ़अलत, ये इस्तेमाल होगा, ठीक है। जी। अब मैं कहती हूँ उन्होंने मस्जिदों को खोला। मस्जिद, अल मस्जिद होता है, मस्जिदों की जमा क्या होगी? मसाजिद। मसाजिद और अब मुझे लेकिन बताएं, आप में से उन्होंने की क्या होगी? जी, अब उन्होंने, कोई दूसरा बोलेगा, मिसबा बोलेंगी। उन्होंने के लिए क्या यूज होगा? ये आप मुझे बताइए, ये खोला क्या है? फेल है, पता, फेल है, फेल है। ठीक है। ये उन्हों में क्या लगा हुआ है? जमीर लगी है कि जाहिर है? हाँ ठीक है, जमीन, ठीक वो, जमीन, उसने, है, मैंने, हाँ, हमने, हाँ, उन्होंने, खोलने हाँ, वाले वो हैं, ये जमीर है। हाँ, जमीर की सूरत में फेल की हम गर्दान इस्तेमाल करते हैं, उसमें हम पहला या चौथा सीगा नहीं लगाते, हमें अब जमीर में गर्दान लगानी है। हाँ, मस्जिदों जो है वो हमारा मफऊल के बेस्ड पर है, ठीक है। अब हम गर्दान वहां लगाएंगे जहां उन्होंने पूरा आएगा। फतहा, ताहुम, उसने, फतह, नहीं हाँ, नहीं, उन्होंने, तुम सब ने उन्होंने, नहीं है, उन्होंने गायब है, उन्होंने, वो, उन्होंने, फतहा, उसने, फतहा, उन दो ने, और फतहू, उन्होंने, उन सब ने या उन्होंने, सब, ठीक है। जी उन सब ने या उन्होंने, जी। फतहू, पता हो, सॉरी, फतहू, इसके अंदर ही सीगा आ गया, उन्हें भी आके खोला गया। अल-मसाजिदा, गैर मुंसरिफ वर्ड था ये, उसके साथ अल आगे, तो फिर इसमें वो सीगा 4 लगेगा। क्यों लगेगा सीगा 4? ये अच्छा गैर मुंसरिफ है तो फिर ठीक है, उसमें लगेगी, पेश लगेगी। सीगा मतलब ये 4 सिर्फ जबर फाइल के मसाज, साथ लगता है, हाँ, पहला या मसाज चौथा सीगा सिर्फ या फाइल के फिर साथ, इसके लिए लगता है, मुकस्सर नहीं है, हाँ, ठीक है। मफूल के लिए पहला चौथा सीगा नहीं लगता। मलमा ये ठीक। मसाजिदा क्यों किए हमने? हमने मसाजिदू, मसाजिदा, मसाजिदा, वैसे भी ये गैर मुंसरिफ वर्ड है, लेकिन गैर मुंसरिफ वर्ड का एक पैटर्न है, उसके साथ अल नहीं आता। लेकिन हमारा ये पैटर्न ये है कि फेल के साथ जब फाइल और मफूल को हमने जाहिर करना होता है तो हमने मारफा ही जाहिर करना है। तो जब हमने उसको मारफा जाहिर करना होता है तो उस पैटर्न पर अल हम लेकर आते हैं। तो फिर उसके वो जब अल्लाह आता है फिर तो फिर उसके तनवीन नीचे नहीं आती। फिर जेर भी आएगी, यानी जब ये असलूब ये है कि जब मज़ाफ इलैही बनाना हो
مضاف الیہ بنانا ہو اس کے لیے بھی جب ہم ال لگا دیں گے تو اس کے نیچے بھی زیر آ جائے گی، المساجدہ، مساجدی، بالکل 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 دیا تھا، ٹھیک پڑھے ہے، تھا پریکٹس میں بھول کیونکہ جاتے ہیں المساجد۔ غیر منصرف وہ یہ غیر منصرف ورڈ ہے مساجدو، مساجدہ، مساجدہ، جو کہ عام اسم کے جملوں کے لیے ہم اسی طرح استعمال کریں گے، مساجدو، مساجدہ، مساجدہ، لیکن ایک خاص تناسب جہاں پر جملے میں فعل، فاعل، مفعول کو لے کر آنا ہے ہم نے، تو اس پیٹرن کے تحت ہمیں ال لگانا ہوتا ہے اس کو خاص کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ مسجدوں کو کھولا، جو وہاں کی مسجدیں تھیں وہاں پہ انہوں نے مسجدوں کو کھولا، وہ ایک بات ہے جس کو کیا جا رہا ہے یعنی اس کے پرفیکشن کے ساتھ، تو اب اس کے لیے ہم نے ال لگانا ہے، اس ال کے ساتھ کیونکہ نصب تو آتا ہے، غیر منصرف میں دو پیٹرن آتے ہیں، ایک پیش آتا ہے اور ایک فتح آتا ہے، کسرہ نہیں آتا، لیکن اگر ہم نے مضاف الیہ بھی ایک پیٹرن بنتا ہے جس میں اگر ہم نے مضاف الیہ کا ایک پیٹرن آ رہا ہو کہ ہم نے اب بعض اوقات یہ مرکب بنتے ہیں نا جب مفعول، یہ بھی میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گی کہ ہمارے مفعول مرکب کی صورت میں آتے ہیں۔ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی جی آ رہی ہے۔ جی میم، ہمارے مرکب جو ہیں یہاں پہ آتے ہیں، جیسے اس بیس پر، مفعول کی بیس پر یا فاعل کی بیس پر مرکبات بھی آ سکتے ہیں۔ اب وہ کس طرح آتے ہیں وہ اب نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہی اسی کے اوپر ہی ہے۔ اب بھی میٹنگ ختم ہوتی ہے تو ہم نے ایکسرسائز کرنی ہے کیونکہ ہماری ایکسرسائز ابھی ہوئی نہیں، میں نے کچھ آپ کو بتایا نہیں ابھی۔ گدھے نے منہ کھولا، گدھا کہتے ہیں حمار کو، گدھے نے منہ فمن کھولا، فتح حمار، منہ فمن منہ کو بولتے ہیں، فتح حمارو، ہاں، حمارو حمارو ہاں، فتح حمارون، فتح فتح الحمارو، منہ کو کیا الحمار، کہیں گے؟ گدھے کے منہ کو کیا کہتے ہیں؟ انسانوں کے منہ کو تم وجوہ کہتے ہیں نا، اس کو کیا کہیں گے؟ الفامو، الفاما، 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 فامو ہوتا ہے نا، فاما، ہاں الفاما، الفاما، ٹھیک ہے، فامن سے فامن ہو جائے گا نا، لیکن ال کی وجہ سے الفاما، ٹھیک ہے۔ اب میں کہتی ہوں یہاں پر گدھوں کو ہی چینج کرتی ہوں، دو گدھوں نے منہ کھولا، ہمارون، فتحانی، فتح ہمارا، تہانی کیوں آئے گا سسٹر؟ نہیں آپ وہ جو بول رہی ہے مس پہ آپ بولیے کیوں جی آئے گا؟ یہ نہیں فاعل نہیں تو ظاہر ہے، جی جی یہ تو فاعل ظاہر ہے، فعل کا پہلا صیغہ ہی رہے گا، صرف جی یہاں چینجنگ آئے گی، یہ پہلا ایک یا بار فورتھ صیغہ ہی رہے گا۔ یہ ایک بار ہمارا سمجھائے، یہ مثنیٰ کیسے رہے گا؟ ہمارون، مجھے دکھائی دے رہا ہے، اس کی کیا مثنیٰ، بولے آپ نے ایک بار سمجھائے؟ مثنیٰ بنائیں، حمار کی مثنیٰ کیا بنے گی؟ آنی ہمارون کیا لگانا کریں بس، گے؟ ہمارون، ہمارا، ہمارانی ہوگا، اور آگے ہمارانی، آنی، حمارانی، جی ہمارانی، فتح، فتح فتح الحمارانی۔ حمارانی، ہمارانی، اب اس کو بھی ہم نے بنانا ہے، دو گدھوں نے منہ کھولے، ال ال دو منہ ہیں، اس کی مثنیٰ بنانی الفامانی، ہے، الفامانی بنے گا، ہاں الفامانی، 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 چلیں یہ بن گیا، الفامانی، الفامانی، یہ تو بن گئی مرفوع میں۔ اب اس کو ہمیں الفامینی، نصب میں چاہیے، ویری گڈ، الفامینی، مین، بس یہ چیز سیکھنے والی ہم نے۔ اچھا اب اس کو اور بڑھا دیتے ہیں، دو کے بجائے زیادہ کر دیتے ہیں ہم۔ گدھوں نے منہ کھولے، اب اس میں بتائیں گدھے عاقل ہے کہ غیر عاقل؟ غیر گدھوں نے عاقل، منہ غیر عاقل، عقلی، غیر عقلی، غیر عاقل ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر یہ ہمیں پتا چلا کہ گدھے جو ہیں وہ غیر عاقل، صرف انسان، جن، فرشتے عقل میں ہیں، جانور بھی غیر عاقل میں، اور غیر عاقل کے ساتھ ہم نے کیا یوز کرنا ہے؟ کون سا صیغہ؟
चौथा सीगा। मोनस का वो उसके मोनस का सीगा आएगा हमेशा उनके लिए 4 वाला। फतहत, ठीक है। फतहत, आज मार को खुमरुन कहते हैं, हत मार का खुमरुन हो जाएगा, यानी ज्यादा गधों के लिए जमा। फतहत फतहत हुमरुन हम अल फतहत हुमरुन हुमरू अल अल हुमरुन फामुन की अब अल्फामान हमने जमा अल्फामानी। करते हैं। अल नहीं, फामुन की जमा जो होती है ना वो ये है अल अफवाह। हाँ, बस ये नहीं आता। हाँ ये नहीं आएगा आपको। अल अफवाह, इसकी जमा कर दिया बस सीधा ये है कि ये जमा गैर आकिल की जमा थी। तो ये इसकी जमा भी तो वो आ गई ना, जब मुकस्सर आ गई ना जमा भी। ये भी मुकस्सर ही है। हाँ। मैम फमुन की जमा क्या है? अल अफवाह। फमुन अफवाह फवाह। अल अफवाह। अच्छा अब मैं एक करती हूँ। हमरुन अल अफवाह। अच्छा, तुमने कमरा खोला, तुमने कमरा खोला, ये आम अल्फाज है जो हम बोलते हैं। फतह खोला, और जिसने खोला वो ये फाइल है, तुमने, और ये फेल है। अब ये बताएं फाइल जाहिर है कि ज़मीर में है? जमीर में है मैम। ज़मीर में। गुरफा कहते हैं इसको, कमरे को। अच्छा फेल, अब ज़मीर कहाँ पे जाके लग रही है? गुरफा, गुरफा मोनस से मुज़क्कर है, गुरफा मोनस है मैम। मोनस है, लेकिन हमारा मफूल का असर फेल पे नहीं होता। फेल का असर सिर्फ और सिर्फ फाइल पे ही रहता है। अच्छा ठीक है, फेल का असर सिर्फ फाइल पे रहता है। तुम कहाँ पे जा रहे हैं? तुमने खोला, फेल पे ही जा रहा है। ये फालता पे जा रहा है। जमीर फालता लगाएं, पे जाएगा। तुम की जमीर लगाएं फेल के ऊपर जहां तुम आता है। फाला आप मैम। बनाएं। फाला फतह फतह फताती क्या क्या? फताता फतहता फतह यहाँ पे आएगा। अगर मैं कहती हूँ ये तुम जो है लड़की है, तो फतह तो तो फिर क्या आएगा? ठीक है, फताती हो जाएगा। फतहती। अब मैं कहती हूँ कमरा करें, गुरफा गुरफा तू गुरफा गुरफतु। नहीं, क्यों? गुरफता गुरफता। ये नहीं समझ आता है क्यों लगाए उसको। ये ये गुरफा है। अल गुरफता आएगा क्योंकि ये जो है नस्बी हालत में होगा, ये मफूल है। अच्छा इससे मोनस का इसके- ये नहीं लगेगा, इराब नहीं लगेगा। इसके अंदर चाहे इसके अंदर फतह ता आ जाते, फतह ता, इसके अंदर ऑलरेडी जमाइर छुपी भी है ना। फेल का असर सिर्फ फाइल पे होता है। पहला या चौथा सीगा फाइल के लिए लगता है, वो भी अगर जाहिर हो तो। जमीर की सूरत में ऑलरेडी आएगा। अब मफूल हमारा किसी भी कैटेगरी में हमें फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ मफूल को हमने नसब में कराना। जी मैम। अब मफूल यहाँ पर दो मफूल भी आ सकते हैं। जैद और हामिद ने दरवाजा खोला। अब यहाँ पर मैं फाइल लेकर आ रही हूँ। जैद और हामिद ने दरवाजा खोला। खोलने वाले कौन है? खोला क्या है? खोलने वाले कौन है? जैद और हामिद हैं। ज़ैद और और क्या हामिद खोला है? दरवाजा, मफूल की जगह पे। ये फाइल है, और ये जो है फेल है, ये नसब में आएगा। और ये तो मुरक्कब बना हुआ है ना, ये बनाया। पहला कौन सा सीगा आएगा? इसमें सेकंड वाला है जमा वाला आएगा ना, दो है ना। फतह फतह। पहला ही सीगा आएगा। मैंने सीगा आपको आएगा। ये कहना था, फाइल का पहला ही सीगा आएगा। सिर्फ जी, फाइल की फतह सूरत ज़ैदुन। में, चाहे फाइल जमा है, मुसन्ना है, फाइल एक है, दो है, पहला या चौथा सीगा आता है जाहिर की सूरत।
फतह फतह ज़ैदुन व हामिदुन ज़ैदुन व अल-बाब हामिदुन अल-बाबा। बाबा। ठीक है, थोड़े से जुमले और करवाते हैं। मैं आज 2 मफूल के चक्कर में थी कि अगर 2 मफूल एक साथ आ जाए तो उसके लिए क्या होता है, तो अभी देख लेते हैं। अगर मैम 2 मफूल ऐसे कर सकते हैं कि जैद ने दरवाजा और खिड़की खोली। नहीं, वो तो रखता था। अच्छा, 2 मफूल आते हैं 2 इसम। जैद ने घर, ये किस्म है। वो मस्जिद, ये किस्म है। बनाया, बनाया कहते हैं जअला। ठीक है, जैद इसके अंदर क्या है, फाइल है, जो कि है। और घर